بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم اما بعد السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج ہم بات کریں گے کہ خواب کے اندر کوا دیکھنا کیسا ہے۔ علامہ ابن سرین رحمۃ اللہ علیہ نے خواب میں کوا دیکھنے کی تقریباً 19 مختلف صورتیں بیان کی ہیں، ہر صورت کی الگ الگ تعبیر بیان کی ہے۔ مثلاً خواب میں کوا دیکھنا، کوے کو پکڑنا، اپنے ارد گرد کوے دیکھنا، خواب میں کوے کا چمڑا اتارنا، کوے کو بولتا ہوا دیکھنا، کوے کا شکار کرنا، خواب میں کوے کو مارنا، کوے کی آواز سننا، سفید اور سیاہ کوا دیکھنا اور خواب میں کوے کا گوشت کھانا وغیرہ۔ اگر آپ بھی ان صورتوں میں سے کسی صورت کی یا ان کے ساتھ ملتی جلتی کسی اور صورت کی تعبیر جاننا چاہتے ہیں تو اس ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں۔ اگر کوئی شخص خواب کے اندر کوا دیکھتا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ اس خواب دیکھنے والے شخص کا کسی فاسق اور جھوٹے انسان سے واسطہ پڑے گا، دوستوں سے جدائی ہوگی اور یہ شخص لمبی عمر پائے گا۔ اگر کوئی شخص خواب کے اندر کوے کو پکڑتا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ یہ خواب دیکھنے والا شخص کسی ایسے آدمی سے ملے گا جس میں کوے والی صفات ہوں گی اور یہ شخص بیہودہ کام میں مشغول ہوگا۔ اگر کوئی شخص خواب کے اندر اپنے ارد گرد کوے دیکھتا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ اس خواب دیکھنے والے شخص کو مکار اور بدمعاشوں سے نقصان پہنچے گا، جھوٹوں کے مکر و فریب میں آئے گا۔ اگر کوئی شخص خواب کے اندر کوے سے جماع کرتا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ یہ خواب دیکھنے والا شخص کسی چور کو پکڑے گا۔ اگر کوئی شخص خواب کے اندر کوے کا چمڑا اتارتا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ یہ خواب دیکھنے والا شخص کسی مسافر عورت سے زنا کرے گا۔ اگر کوئی شخص خواب کے اندر کوے کو بولتا ہوا دیکھتا ہے تو یہ خواب اس خواب دیکھنے والے شخص کی بے عزتی کا باعث ہے، یہ شخص کسی کمینہ صفت شخص کی وجہ سے بدنام ہوگا۔ اگر کچھ اس خواب کے اندر کوے کو شکار کرتا ہوا دیکھتا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ اس خواب دیکھنے والے شخص کے ہاتھ میں مال غنیمت آئے گا جس سے لوگوں کو نفع پہنچے گا اور یہ شخص خیرات کرے گا۔ اگر کچھ اس خواب کے اندر کوے کو مارتا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ جس جگہ پر وہ شخص کوے کو مارتا ہے اس جگہ فسادی اور چور جمع ہوں گے، اس شخص کے گھر والوں کو نقصان پہنچے گا۔ اگر کچھ اس خواب کے اندر کوے کو ہلاک کر دیتا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ یہ خواب دیکھنے والا شخص دشمنوں سے نجات پائے گا، ہر مصیبت سے آزاد ہوگا۔ اگر کچھ اس خواب کے اندر کوے کی آواز سنتا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ یہ خواب دیکھنے والا شخص کسی حرام خور کی خبر سنے گا۔ اگر کچھ اس خواب کے اندر کوے کا شکار کرتا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ یہ خواب دیکھنے والا شخص ظلم، جھوٹ اور دھوکے سے مال حاصل کرے گا۔ اگر کچھ اس خواب کے اندر سیاہ اور سفید کوا دیکھتا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ یہ خواب دیکھنے والا شخص خود پسندی میں مبتلا ہے، بخیل ہے، وعدہ خلاف ہے۔ اگر کچھ اس خواب کے اندر کوے کو درخت پر بیٹھا ہوا دیکھتا ہے تو یہ خواب اس شخص کے لیے نیک شگون نہیں ہے۔ اگر کچھ اس خواب کے اندر کوے کو اپنے گھر کے دروازے پر دیکھتا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ کوئی فاسق شخص اس خواب دیکھنے والے شخص کی بیوی کے معاملے میں خیانت کرے گا۔ اگر کچھ اس خواب کے اندر کوے سے باتیں کرتا ہے یا کوے کو باتیں کرتا ہوا دیکھتا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ اس خواب دیکھنے والے شخص کے ہاں بیٹا پیدا ہوگا جو فاسق و فاجر ہوگا یا اس شخص کو کوئی غم لاحق ہوگا۔ اگر کچھ اس خواب کے اندر کوے کا گوشت کھاتا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ اس خواب دیکھنے والے شخص کو چوری شدہ مال ملے گا۔ اگر کچھ اس خواب کے اندر دیکھتا ہے کہ کوا چونچ مار کر زمین کو کریدتا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ یہ خواب دیکھنے والا شخص اپنے بھائی کو قتل کرے گا۔ اگر کچھ اس خواب کے اندر دیکھتا ہے کہ کوے نے چونچ ماری ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ یہ خواب دیکھنے والا شخص سخت سردی میں ہلاک ہوگا۔ اگر کچھ اس خواب کے اندر دیکھتا ہے کہ کوے اس کے گھر میں جمع ہو گئے ہیں تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ اس خواب دیکھنے والے شخص کی عمر لمبی ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمارے لیے ہمارے خوابوں کو باعث رحمت اور برکت بنائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔